السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ، سیونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ کانگریس لیڈر عثمان محمد خان نے دولت مند لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ غریبوں کی مدد کرے اور انہیں راشن تقسیم کرے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے عبدالرؤف کی یہ رپورٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج لاک ڈاؤن کا 15 دن کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور مختلف جگہوں پر الگ الگ تنظیموں نے، الگ الگ سیاسی جماعتوں نے کافی کام کیا ہے اور کام کرنا بھی چاہیے وہاں کو۔ میں آج خصوصی اپیل کر رہا ہوں کہ جو حضرات مال والے ہیں وہ لوگ، میں چند ایریاز کے نام بولتا ہوں، وہاں کے جو بھی صاحب خیر لوگ ہیں میرے کو کانٹیکٹ کریے، وہاں کے غریب لوگوں کا میں نمبر دیتا ہوں، آپ خود اپنی طرف سے وہاں پہ لے کے جا کے راشن پہنچا دیجیے۔ شاید ہو سکتا ہے محلے میں آپ کو بولنا نہیں چاہ رہے ہیں، اسی لیے ہمارے جو ہم کال نمبر دیے ہیں ہمارے کنٹرول روم کا، میرا خود کا جو نمبر ہے اس پہ کال کر رہے ہیں، اور میں جتنا ہو سکتا ہے خاموشی سے لے کے جا کے گھر پہ دے کے ان سے سر پہ ہاتھ رکھا لے رہا ہوں اور با عزت لے کے ان کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ ہمارا تحفہ لیے۔ اس کو اس انداز میں دیجئے آپ لوگ، انشاءاللہ اللہ میاں اس کا اجر دیں گا، اور جو لوگ بتا کے بھی دے رہے ہیں وہ بھی ضروری ہے، اسی لیے کیونکہ چند بے غرتوں کو شرم آنا بول کے بتا کے دے رہے ہیں، اور لوگ جاگ رہے ہیں بھی، 14 دن کیوں نہیں ہوتا، جاگ رہے ہیں اور عوام کا فائدہ ہو رہا۔ تو میں تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ غوث نگر، بابا نگر، شاہین نگر، معین باغ، ملک پیٹ، تالاب کٹا، مغل پورہ، نام پلی، گولکنڈہ قلعہ، برا بنڈا، کشن باغ، بارکس سلالہ، سبحان پورہ، حکیم پیٹ، بلہ گڑا، آصف نگر ایریا، اپل، فصلانسر، کافی دیگر جگہوں سے کالس آ رہے ہیں یہاں کے، اور جہاں کہیں کے بھی صاحب خیر لوگ ہیں میرے کو میرے نمبر پہ کال کیجئے، یعنی تو آپ ٹیکسٹ میسج کیجئے، کیونکہ میرے کو ایک ایک 700-700 کال آ رہے ہیں، ٹیکسٹ میسج کیجئے، نہیں تو واٹس اپ پہ میسج کیجئے کہ یہاں کے لوگوں کی ہم کیئر ٹیک لے لیتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو ہم راشن پہنچا دیتے، مشیر آباد ہے۔ تو میرا یہ میسج میڈیا کے لوگوں کو بھی بولتا ہوں، آپ آگے پہنچا دیجئے، میں نمبرز ان باکس میں دوں گا، با عزت ان کو لے کے جا کے ان کا راشن دے دیجئے۔ میرے طرف سے جتنا ہوتا میں کر رہا ہوں، میرے فاؤنڈیشن انسان فاؤنڈیشن کی جانب سے جتنا ہوتا میں کر رہا ہوں، تمام دیگر نام پلی میں حلقے میں محمد فیروز خان کافی محنت کر رہے ہیں اور ہر گھر پہ لے کے جا کے دے رہے ہیں، ٹولی چوکی میں سمیر ولی اللہ کر رہے ہیں، ملک پیٹ میں کافی لوگ کر رہے ہیں، ہر جگہ پر ہر کوئی کر رہا ہے، اور کنگ پیلس جو ہے وہ بچہ بھی بہت کافی کام کر رہا ہے شاہ نواز بھائی کا، ایسے کئی لوگ کر رہے ہیں۔ صاحب خیر کو نکلنا ضروری ہے، اور میں اکبر الدین اویسی کا بھی شکریہ ادا کروں گا، اکبر الدین اویسی صاحب بھی نکلے، کافی امداد پہنچائے، اور پہنچانا چاہیے جماعت کے لیبل کے حساب سے، اور زیادہ پہنچانا چاہیے۔ یہ شعور دوسرے اگر ایم ایل ایز میں بھی آ گیا، 7 MLAs میں بھی آ گیا، تو تھوڑی کمی ہو جائے گی لوگوں میں، راشن پہنچ جائے گا اور یہ لاک ڈاؤن ہو سکتا اور آگے تک جائے گا۔ تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، BT روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پیلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، 7H News۔ پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ 7H News، آپ کی آواز۔